अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दीजिए। यहाँ एहसन की माँ इसको कह रही होती है कि तुम बदनाम ज़माना लड़की महक से ताल्लुक़ ख़त्म कर दो, जिस पे एहसन अपनी माँ की बात को जुटलाते हुए कहता है कि महक ऐसी लड़की नहीं है। और एहसन के वालिद भी यही कहते हैं कि वो मेरे बचपन से हाथों में पली है और मैं उसको अच्छी तरह से जानता हूँ, तुम अपनी ज़बान बंद रखो। यहाँ पे फिर उसको कॉल आती है एहसन के वालिद को, उनके भाई की, और वो उनको बुलाते हैं कुछ बात करने के लिए। और वो कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि एहसन और महक की जल्द से जल्द शादी कर दी जाए, क्योंकि वो लड़का इसका पीछा नहीं छोड़ेगा। और वो धमकी दे के गया है कि 1 हफ़्ते में मैं महक से निकाह करना चाहता हूँ, आप महक को मेरे हवाले कर दें। लेकिन एहसन का जो बाप है वो भी इस बात पे रज़ामंद हो जाता है कि इन दोनों की शादी कर दी जाए। और फिर महक अपनी वालिदा से कह रही होती है कि मुझे ये शादी नहीं करनी, मैं नहीं चाहती मेरी वजह से एहसन की ज़िंदगी ख़तरे में पड़े। जिस पे उसकी वालिदा समझाती हैं इस मसले का हल सिर्फ़ और सिर्फ यही है। यहाँ एहसन की माँ बहुत गुस्से होती है, वो कहती है मैं ऐसी लड़की को हरगिज़ अपनी बहू नहीं बनाऊँगी। जिस पे एहसन के वालिद कहते हैं कि तुम्हें अगर तुम्हारी कोई रज़ामंदी नहीं है तो तुम इस मसले में मत पड़ो, और अगर तुम इस शादी में शरीक नहीं होना तो मत हो बेशक, लेकिन मैं एहसन की शादी महक से ही करवाऊँगा। और एहसन भी यही कहता है कि मामा आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं महक से ही शादी करूँगा, वो मेरी बचपन की मोहब्बत है। लेकिन वो कहती है कि मैं मर जाऊँगी लेकिन ये शादी नहीं होने दूँगी। जिस पे एहसन के वालिद कहते हैं तो मर जाओ, भाड़ में जाओ। और इधर दिखाया गया है कि वो निकाह के लिए तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन एहसन की जो माँ है वो तैयार नहीं हो रही होती और वो कहती है मैं मर जाऊंगी लेकिन शादी में नहीं जाऊंगी। तो वो कहते हैं ठीक है बैठी रहो, मर जाओ, मैं जा रहा हूँ। एहसन की माँ कहती है कि कुछ ना कुछ तो मुझे करना ही पड़ेगा, जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। तो वो एक फ़ोन घुमा देती है अपने किसी रिश्तेदार को और कह देती है एहसन के निकाह की ख़बर कर देती है कि शमशेर तक किसी तरह पहुँचवा दो। और ये ख़बर शमशेर तक जैसे ही पहुंचेगी आगे आपको सीन में नज़र आएगा कि क्या होगा। यहाँ महक बहुत खुश है अपने निकाह से और उसकी बहन भी पूछ रही है कि आप खुश हैं, तो वो कहती है कि हाँ मैं खुश हूँ। और यहाँ उसकी माँ भी जो कि डबल पॉलिसी खेल रही है, चाल तो उसने चल दी है और यहाँ आकर इन लोगों की बड़ी मक्खन पॉलिश कर रही है, मक्खन लगा रही है कि मैं इस शादी से बहुत खुश हूँ। लेकिन इनके घर वालों को महक के उसकी चालों का पता ज़रा सा भी नहीं होता कि वो क्या कर चुकी है। और यहाँ शमशेर पहुँच जाता है निकाह से पहले ही, और यहाँ पे सबको ख़बर हो जाती है। महक गाड़ी रुकते ही महक की नज़रें सीधी खिड़की की तरफ जाती हैं कि लगता है शमशेर आ गया। जिस ख़तरे की महक को आहट हो रही थी वो पहुँच गया। यहाँ शमशेर गाड़ी से उतरता है और सीधा एहसन के घर जाता है, जिस पे ऊपर से खिड़की में खड़ी महक की बहन देखकर कहती है कि शमशेर आ गया है, लेकिन वो हमारे घर नहीं एहसन के घर की तरफ जा रहा है। और एहसन की माँ भी वहीं मौजूद होती है, वो भी हक्का बक्का रह जाती है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, उसे तो यहाँ आना चाहिए था लेकिन वो मेरे घर क्यों जा रहा है। जिस पे उसकी माँ भी यकायक एकदम भाग पड़ती है अपने घर की तरफ। यहाँ महक बहुत परेशान हो गई है कि अब क्या होने वाला है। शमशेर सीधा एहसन के कमरे में जाता है और उसको गिरबान से पकड़ता हुआ खींचता हुआ नीचे उतारता है और उसको अपनी गाड़ी में डाल के अपने घर ले जाता है, या अपने ऐसी जगह पे ले जाता है जहाँ वो उसको रख सके। और वो मिन्नतें करता रह जाता है कि तुम क्या कर रहे हो, मगर वो एक नहीं सुनता और उसको गाड़ी में डालता है और अपने साथ ले जाता है। और महक के घर वाले और महक ख़ुद बहुत परेशान है कि अब क्या होगा। वो एहसन को लेके चला गया है और निकाह तो बीच में ही रह गया। शमशेर कुछ भी नहीं सुनता, किसी और महल्ले वालों को जमा करके कहता है कि सब कान खोल के सुन लो, महक सिर्फ़ और सिर्फ मेरी है। इतना चिल्ला के बोलता है कि महक तक आवाज़ पहुंच जाती है और महक हो जाती है बहुत परेशान। वो यही सोचती है कि मुझे लगता है कि एहसन से मेरी शादी नहीं होने देगा, और गाड़ी में रवाना हो जाता है। और वहाँ एहसन के आँख से पट्टी उतारेगा और एहसन को देगा धमकी। और क्या धमकी देगा वो आगे आपको सीन में नज़र आएगा। महक तो बहुत परेशान बेचारी बैठी हुई है, वो सोच नहीं रही कि क्या होने वाला है। यहाँ पर
شمشیر کا دوست بھی اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے اور اس کو آنکھ پر پٹی باندھ کے لایا جاتا ہے تاکہ اس کو پتہ نہ چلے کہ وہ کہاں پر ہے، اور شمشیر اس کی آنکھ سے پٹی اتار کے اس کو دھمکی دیتا ہے کہ میں جیسا کہتا ہوں ویسا ہی کرنا پڑے گا، نہیں تو میں تجھے اور تیرے پورے خاندان کو ختم کر دوں گا۔ 3-4 بار جھٹلاتا ہے، یہ اس کی بات سے انکار کرتا ہے احسن، مگر شمشیر پھر نکال لیتا ہے اپنی گن اور وہ رکھ دیتا ہے اس کی کن پٹی پہ اور کہتا ہے کہ اگر تو نے میری بات نہیں مانی تو میں تجھے مار کے یہیں دفنا دوں گا، تیری لاش بھی نہیں ملے گی، تیری ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی۔ اور وہ بیچارہ آخر کار مان جاتا ہے، کہتا ہے کہ نہیں نہیں، میری فیملی کو کچھ مت کرنا، میں جیسا تم کہو گے ویسا ہی کروں گا۔ وہ کہتا ہے تو سن، تو گھر جا کے انکار کرے گا اس شادی سے، مہک سے شادی صرف میری ہوگی، مہک صرف اور صرف میری ہے۔ واپس اس کی آنکھ پر پٹی باندھی جاتی ہے اور یہاں سب مجبور تھک ہار کر آخر کار نکاح خواہ کو واپس کر دیتے ہیں اور نکاح خواہ چلے جاتے ہیں۔ یہاں اس کی ماں کہہ رہی ہوتی ہے کہ ہو گئی تسلی، پڑ گئی کلیجے میں ٹھنڈ۔ یہاں اس کا باپ بھی پریشان ہے مہک کا، اور یہاں اس کی ماں بھی احسن کی دعائیں کر رہی ہے کہ یا اللہ صاحب خیریت کہ میرا بچہ گھر واپس آ جائے۔ یہاں بیچارہ بے بس باپ کھڑا اور اس کی ماں اس کو تسلیاں دے رہی ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ کہتا ہے کیسے پریشان نہ ہوں، یہ خطرہ ایسا ہے جو کبھی ٹلنے والا نہیں ہے۔ یہاں مہک بھی بے انتہا پریشان ہے اور سب سے پوچھ رہی ہے اور اپنی ماں سے بھی کہتی ہے کہ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ مت کریں میری شادی، میں اپنی وجہ سے سب کو پہلے ہی بہت پریشان کر چکی، یہ سب میری وجہ سے ہو رہا ہے، اس سب کی ذمہ دار میں ہوں۔ اور اپنی ماں کے گلے لگ کے بہت روتی ہے اور اس کو احساس ندامت بے انتہا ہو رہا ہے کہ یہ سب جو میرے گھر والوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ میری ہی وجہ سے ہو رہا ہے، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اس میں مہک کا کچھ قصور نہیں ہے، سارا قصور شمشیر کا ہے۔ یہاں اس کے باپ کو بھی خبر لگ جاتی ہے کہ شمشیر نے کیا قدم اٹھا لیا ہے اور کس کو اغوا کر کے لے آیا ہے، اور وہ اس کے بڑے بھائی سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم اور تمہاری ماں نے اس کو طرفداری کر کے بگاڑ دیا ہے۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے بابا، میں بات کرتا ہوں، پریشان نہ ہو، میں سب سنبھال لوں گا۔ یہاں وہ بات کرنے اپنے بھائی سے آتا ہے یعنی شمشیر سے، تو شمشیر اس کی ایک نہیں سنتا، وہ کہتا ہے میں شادی کروں گا تو صرف مہک سے ہی کروں گا، جس پہ اس کا بھائی اس کو دھمکی بھی دیتا ہے اور اس کے باپ کا بھی بتاتا ہے کہ پاپا ہرگز تمہاری شادی نہیں ہونے دیں گے۔ وہ کہتا ہے مجھے ان کی مرضی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، وہ میری چاہت میں اگر ان کی چاہت نہیں ہے تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، شادی تو میری مہک سے ہی ہوگی اور میں اسے ہی اس گھر کی بہو بناؤں گا۔ انتہائی ضدی اور گھمنڈی ہے شمشیر، وہ کسی کی ایک نہیں سنتا، بس جس چیز کی ٹھان لیتا ہے وہ کر کے ہی چھوڑتا ہے، اور وہ اپنے بھائی کی کوئی بات سنے بغیر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جس پہ اس کی یہاں دکھایا گیا ہے کہ احسن کی ماں باپ بھی بہت پریشان ہے، اور احسن کے باپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی ماں کا ہی یہ گل کھلایا ہوا ہے، اسی نے خبر کی تھی، جس پہ وہ بیچارہ خاموش ہو جاتا ہے اور اپنے بڑے بھائی کو نہیں بتا پاتا۔ اور یہاں اس کے بڑے بھائی پوچھتے ہیں کہ احسن گھر واپس آیا، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ابھی تک نہیں آیا، لیکن آپ ٹینشن مت لیں، احسن کے واپس آنے کے بعد احسن کا نکاح مہک سے ہی ہوگا، میرا فیصلہ نہیں بدلے گا۔ جس پہ اس کے مہک کے ماں باپ بہت تسلی ہو جاتی ہے ان کو، اور وہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ احسن کے آتے ہی نکاح ہو جائے گا۔ یہاں مہک دعائیں مانگ رہی ہے کہ یا اللہ تو نے احسن کو میرے لیے ایک وسیلہ بنا کر بھیجا تھا، اور اب احسن کو بھی وہ اٹھا کے لے کے احسن کو تو جلد سے جلد بھیج دے۔ یہاں وہ اس کی آنکھ سے پٹی اتار چکے تھے اور اس کو سمجھا بھی چکا شمشیر کہ تمہیں کیا کرنا ہے، تسلیاں دے کے، اور اس کو کہتا ہے جاؤ اور اپنے گھر جاؤ اور گھر والوں کو فون کر کے خبر کر دو کہ تم آ رہے ہو۔ جس پہ وہ فون کر کے مہک کو کہتا ہے کہ میں آ رہا ہوں، سب گھر والوں کو خبر کر دینا، میں تھوڑی دیر میں گھر پہنچ جاؤں گا۔ جبکہ مہک کو بیچاری کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ احسن گھر آنے کے بعد کیا کہنے والا ہے۔ یہاں مہک بہت خوش ہو جاتی ہے اور وہ یہی سوچ رہی ہوتی ہے کہ اب احسن آئے گا اور مجھ سے شادی کر لے گا اور میری ساری تکلیفیں دور ہو جائیں گی، شمشیر بھی میرا پیچھا چھوڑ دے گا، لیکن اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ آگے اب ہونے والا ہے کیا۔ یہاں اس کے ماں باپ بھی یہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی ماں کہتی ہے کہ یہاں کیوں آ رہا ہے، اپنے گھر آتا، جس کو اس کا باپ کہتا ہے شکر کرو کہ وہ آ رہا ہے، نہیں تو تم نے جو گل کھلایا تھا اس پہ تمہارا بیٹا کبھی بھی نہیں آتا۔
یہاں وہ گلے لگ کے اپنے بیٹے کے بہت روتی ہے کہ شکر ہے میرا بیٹا ساتھ خیریت کے گھر واپس آ گیا، اور احسن جاتا ہے سیدھا مہک کے پاس اور اسے کہتا ہے کہ سوری مہک، میں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ مہک ہو جاتی ہے بہت پریشان، اور یہیں ہو جاتی ہے ایپیسوڈ 4 کی اینڈنگ، اور آپ دیکھیں گے اب ایپیسوڈ 5 میں کہ آگے کیا ہوگا۔ تو آگے بہت بہت کلائمیکس ہیں، بہت سارے اس میں ٹرن پوائنٹس آئیں گے، تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو ایپیسوڈ کیسی لگی۔